الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون لائق عزت احترام استاد محترم معزز علماء کرام بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام منتظمین اجلاس نے میرے سامنے ایک عنوان رکھا ہے اور یہ کہا ہے کہ اس عنوان پر گفتگو کی جائے عنوان اتباع سنت کی اہمیت اور ضرورت ہے سنت کسے کہتے ہیں اور اتباع کسے کہتے ہیں اور اتباع سنت کا مطلب کیا ہے عربی زبان میں سنت کا معنی ہوتا ہے طریقہ اور اتباع کا معنی ہوتا ہے کسی کے پیچھے چلنا اتباع سنت جب ہم کہتے ہیں تو اس میں سنت سے مراد سنت رسول یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دین کے سبھی معاملات میں آپ نے جو طریقہ قولی یا فعلی یا تقریری طور پر اپنے پیچھے چھوڑا ہے جس طریقے کو آپ نے اس دنیا تک پہنچایا اور جس طریقے پر آپ رہے پوری زندگی قائم اور دائم اور جس طریقے کو چھوڑ کر آپ دنیا سے چلے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد دین کے معاملے میں اسی طریقے کی پیروی کرنا اللہ کے نبی کے نقش قدم ہی پر چل کر اس راستے پر جمے رہنا یہ اتباع سنت کا سیدھا سیدھا مفہوم ہے قرآن و سنت اگر ہم اور آپ پڑھ کر دیکھیں تو ہم جسے اتباع سنت کہتے ہیں وہ حقیقت میں ایک عنوان نہیں ہے وہ پورے دین کی بات ہے ہم اتباع سنت جب کہتے ہیں تو ایسا نہیں کہ فرائض کے مقابلے میں سنتوں کی بات ہو رہی ہے یا بدعتوں کے مقابلے میں سنت کی بات ہو رہی ہے اتباع سنت کا سیدھا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ دین پر ثابت قدم رہو وہ دین جو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم اور آپ تک پہنچایا اس دین پر ثابت قدم رہو جمے رہو یہی اتباع سنت ہے یہی اتباع سنت کا معنی ہے آپ اور ہم یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ایک مسلمان کلمہ سب سے پہلی بنیاد ہے بنی الاسلام علی خمس شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ اسلام کی جو سب سے پہلی بنیاد ہے کلمہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی گواہی دینا اہل علم نے اس کلمے کی تشریح کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اس کلمے کے پہلے جز میں اشہد ان لا الہ الا اللہ میں ایک بندہ اس کا اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ میں تیری ہی عبادت کروں گا تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کروں گا زندگی پوری عبادت سے عبارت ہے ساری زندگی کا خلاصہ عبادت ہے اللہ تعالیٰ کی اور یہ عبادت میں صرف تیری ہی کروں گا اور دوسرا جو جملہ ہے یا کلمے کا جو دوسرا حصہ ہے وہ اشہد ان محمد رسول اللہ
اس کا مطلب بتاتے ہوئے اہل علم نے کہا اس میں بندہ چار باتوں کا بنیادی طور پہ اقرار کرتا ہے. تصدیقہ فیما اخبر، اللہ کے نبی نے جو بھی خبر دی ہے اس کی تصدیق کرتا ہے، اس کو سچا جانتا ہے. طاعتہ فیما امر، اللہ کے نبی نے جس بات کا بھی حکم دیا ہے اس کو بجا لاتا ہے. اجتناب عما نہا عنہ وزجر، اللہ کے نبی نے جس بات سے بھی روکا ہے منع کیا ہے اس سے بندہ پرہیز کرتا ہے، رک جاتا ہے. وَأَلَّا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، یا اللہ يَعْبُدَ اللَّهَ إِلَّا بِمَا شَرَعَ، اب اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اسی راستے پر چل کر کرتا ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا متعین کردہ ہے، جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے پیش کیا. اس معنی کی وضاحت کرنے کے بعد اب ان دونوں جملوں میں کیا ربط ہے؟ اہل علم نے کہا مختصر الفاظ میں بات یوں ہے، پہلے ٹکڑے میں اقرار کرتا ہے اللہ تعالیٰ میں تیری ہی عبادت کروں گا، اور دوسرے جملے میں یہ اقرار کرتا ہے یہ عبادت میں صرف تیرے طریقے، تیرے نبی کے طریقے پر چل کر ہی کروں گا. میری جو بھی عبادت، جو بھی بندگی ہوگی وہ تیرے نبی کی سنت پر ہوگی، تیرے نبی کے طریقے پر ہوگی. میری زندگی میں جو بھی عبادت میں کروں گا وہ تیرے نبی کے طریقے پہ چل کر کروں گا. یہی ربط ہے کلمے کے دو حصوں میں، دو ٹکڑوں میں، دو جملوں کے درمیان. آپ اگر اس بات کو سمجھ پا رہے ہیں تو بہت سیدھی سی بات یہ ہے کہ کلمے کے اندر ہم نے یہ اقرار کیا ہے کہ اے اللہ میری زندگی کا خلاصہ تیری عبادت ہے، اور اے اللہ میرے دین کا سارا خلاصہ تیرے نبی کی سنت کی پیروی. اسی لیے بات یاد رکھیے گا، اتباع سنت جب ہم کہتے ہیں تو یہ بات واضح رہے، یہ کل دین کی بات ہے کہ دین وہی ہے جسے ہم اتباع کہتے ہیں. اسی لیے یہ بات ذرا برابر بھی کسی شک و شبے کے دائرے میں نہیں آنی چاہیے. جب ہم اتباع کہیں تو دین کی بات کر رہے ہیں، اتباع ہی اصل دین ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی وہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں کہا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، تم سے مطالبہ ہی اس بات کا ہے کہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے تمہارے پاس اتاری ہے، جو چیز تمہارے پاس بھیجی گئی ہے، اس کی اتباع کرو، اس کی پیروی کرو، اسی کو اپنی زندگی کے سامنے ایک راستے کے طور پہ متعین کرتے چلے جاؤ. حاضرین گرامی قدر، یہ ہے اتباع سنت کا سیدھا سا مفہوم، اور یہ ہے اتباع سنت کا مقام، کہ اتباع سنت ہی اصل میں دین ہے. دین اصل میں اتباع سنت ہی کا نام ہے، اتباع سنت کے علاوہ جو کچھ ہے وہ گمراہی ہے. اتباع سنت سے ہٹنے کا نام گمراہی ہے. اس مسئلے میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. مثال دینے سے پہلے حدیث سن لے. اللہ کے نبی نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، کل امتی یدخلون الجنۃ الا من ابا. اللہ کے نبی نے فرمایا میری امت کے سبھی لوگ جنت میں جائیں گے سوائے اس کے جو خود جنت میں جانے سے انکار کر دے. سب جنتی جائیں گے، میری امت کے سارے افراد جنت میں جائیں گے سوائے ان امتیوں کے، یہ ان افراد کے جو خود جنت میں جانے سے انکار کر دیں. صحابہ کو تعجب ہوا، کوئی جنت میں جانے سے بھی انکار کر سکتا ہے؟ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، قیل ومن ابا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی یہ انکار کرنے والا انسان کون ہے؟ اللہ کے نبی کا جو جواب ہے اسے سمجھیے. اللہ کے نبی نے صاف لفظوں میں یہ بتا دیا، یہ انکار کرنے والے وہ نہیں جو انکار کریں گے، کہیں گے کہ ہم نہیں مانیں گے، ہم نہیں مانیں گے، وہ مالا مالا نہیں. کہا اللہ کے نبی نے من اطاعنی دخل الجنہ، جو میری اطاعت و فرما برداری کرتا ہے، میرے بتائے ہوئے طریقے پہ چلتا ہے، میرے نقش قدم کی پیروی کرتا ہے، میرے احکام کو بجا لاتا ہے، میری منع کردہ چیزوں سے رک جاتا ہے، من اطاعنی میری فرما برداری جو کرتا ہے دخل الجنہ وہ جنت میں جائے گا، ومن عصانی فقد ہوا اور جو آدمی میری نافرمانی کرے. اور نافرمانی دونوں طرح سے ہوتی ہے، جو اللہ کے نبی نے کرنے کو کہا وہ نہ کرے، جس بات سے رکنے کو کہا اس سے نہ رکے، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت جس طریقے پہ کرنا تھا وہ اللہ کے نبی کا متعین کردہ طریقہ تھا، اس طریقے کو چھوڑ کر کسی اور طریقے پر چلے، یہ تمام نافرمانی کے دائرے ہیں. اس لیے کہ کلمے کی وضاحت میں آپ نے سنا یہ ساری باتیں اصل میں اللہ کے نبی کو نبی ماننے کا لازمی تقاضا. بات معلوم یہ ہوئی کہ اتباع سنت پر جنت ہے، اور اتباع سنت سے انحراف پر جنت سے
اعراض یا جنت میں نہ داخل ہونے کا، ایک طرح سے آدمی اپنے سامنے ایک آدمی ایک طرح سے اس کا اظہار کر رہا ہے، اس کا ثبوت دینا چاہ رہا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، اس اتباع سنت کے مسئلے کو ایک مثال کے ذریعے آپ سمجھ لیں۔ ہماری مثال اس دنیا کے اندر ویسی ہی ہے جیسے ہم کسی ایک صحرا میں ہیں، ہم کسی صحرا میں ہیں، اور صحرا کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ جو آدمی صحرا کے ساری علامتوں سے واقف ہوتا ہے، وہ جو ستاروں کو دیکھ کر راستوں کے سمت متعین کر سکتا ہے، وہ مختلف ایسی علامتیں جو رہتی ہیں علامتیں ان کو دیکھ کر سمت متعین کر سکتا ہے، اس کی رہنمائی میں اگر آپ پیچھے پیچھے چلیں تو پھر آپ صحرا سے نکل جاتے ہیں۔ جو آدمی ماہر ہوتا ہے، صحرا کا جانکار ہوتا ہے، قافلے اسی کی نگرانی میں چلا کرتے ہیں، اور جو آدمی ایسے کسی رہنما کی نگرانی میں چلتا ہے وہ صحرا سے نکل جاتا ہے۔ اب کوئی آدمی ایسے کسی رہنما کے پیچھے چلنے سے انکار کر دے، دو میں سے ایک کام وہ کر سکتا ہے۔ ایک کام تو یہ کرے کہ وہ چلے ہی نہیں، وہی رکا رہے صحرا میں، موت یقینی ہے اس آدمی کی، جو سفر ہی طے نہ کرے وہی رکا رہے اس آدمی کی موت یقینی ہے۔ اور دوسرا آدمی وہ ہے جو چلنا تو چاہتا ہے، بلکہ چلتا ہے، بلکہ دوڑتا بھی ہوگا، لیکن اسے پتا نہیں ہے کہ وہ جس سمت جا رہا ہے وہ راستہ کون سا ہے، اسے اندازہ نہیں کہ کس راستے پہ چل رہا ہے۔ وہ خاص طور پر جس نے راستہ بتایا تھا اس کے راستے کو نظر انداز کر کے چل رہا ہے، ایسے آدمی کے بھی ہلاک و برباد ہونے کے پورے پورے امکانات ہوتے ہیں۔ آپ اتباع سنت کو ایسے ہی سمجھیے، یہ دنیا ایک صحرا، اللہ کے نبی یہاں آئے، آپ یہاں اس صحرا سے راستہ طے کر کے آگے نکل گئے، اللہ کے نبی تو نکل گئے، اب آپ کے پیچھے آپ کے نقش قدم۔ اب اس صحرا سے نکلنا ہے، نجات اگر پانی ہے تو سفر طے کرنا پڑے گا، رکے رہیں گے، نبی کی سنت کی پیروی نہیں کریں گے، آپ کے نقشے قدم پر نہیں چلیں گے، تب بھی ہلاک و برباد ہوگے، یا اگر اللہ کے نبی کے نقشے قدم کو نظر انداز کر کے اپنی چال چلنا چاہیں گے، کسی اور کے نقشے قدم کی پیروی کرنا چاہیں گے، تب بھی ہلاک و برباد ہونے کے پورے پورے امکانات رہیں گے۔ اسی لیے یاد رکھیے کہ اصل جو دنیا کے اندر امتحان میرا اور آپ کا، میری اور آپ کی جو اصل آزمائش دین کے نام پر، بندگی کے نام پر، اس دنیا کے مقصد کے نام پہ جو امتحان اور آزمائش میری اور آپ کی ہے، وہ یہی اتباع کا امتحان ہے۔ آپ کو معلوم ہے سورہ آل عمران کی بڑی مشہور آیت ہے، صرف صالحین میں سے کئی ایک نے اس آیت کو کہا یہ آیت الامتحان ہے، یہ امتحان اور آزمائش کی آیت ہے۔ اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اللہ نے فرمایا اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرتے ہو تو تم میرے نقش قدم پر چلو، میرا اتباع کرو، میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، یہی اللہ تعالیٰ کی محبت کا ثبوت ہے، اللہ سے محبت کا دعویٰ، لیکن طریقہ اللہ کے نبی کا نہیں۔ تمہاری محبت کا دعویٰ تمہاری نظر میں چاہے جتنا سچا ہو، اللہ کی نظر میں اس سے زیادہ کھوکھلا دعویٰ کوئی نہیں۔ اسی لیے کہا یہ آیت الامتحان ہے، اللہ کی محبت کا ثبوت ہی یہ ہے کہ تم یہ دیکھو تمہاری زندگی میں اتباع کس درجے کی ہے، یہی اصل میں تمہاری ہماری زندگی کا امتحان۔ اسی لیے آپ اگر ہم اور دیکھیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی زندگیاں دیکھیں، ساری زندگی انہوں نے ایک سبق بہت صاف لفظوں میں پڑھا، سمجھا، عمل کیا، اور رہتی دنیا تک پڑھا کر گئے سبق، وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان آتا وہ فوراً فرما برداری پہ آ جاتے، تابعداری کا مظاہرہ کرتے، سر تسلیم خم کیا کرتے تھے۔ کئی واقعات سیرت میں، کئی واقعات کتب حدیث میں متعدد واقعات اس سلسلے کے، میں صرف دو واقعات کی طرف اشارہ کرتا ہوں۔ سنن ابی داؤد، سنن کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، آج کی طرح حسیر یا فرش بچھی ہوئی مسجد تو نہیں تھی اللہ کے نبی کی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چپل پہنی ہوئی تھی، اسی حالت میں اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے ہیں، صحابہ کرام بھی پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے دوران ہی اپنی چپل اتار دی، نماز پڑھاتے پڑھاتے اللہ کے نبی نے اپنی چپل اتار دی، صحابہ جو پیچھے صف میں کھڑے ہیں ان صحابہ نے بھی فوراً اپنی چپلیں اتار دی،
نماز سے فارغ ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے جو چپل اتاری نماز پڑھ رہا تھا تو نماز کے دوران جبرائیل نے مجھے بتایا کہ میرے چپل میں کوئی گندگی لگی ہے، اس لیے میں نے اپنی چپل اتار دی، تم لوگوں نے کیوں اپنی چپل اتار دی؟ سبحان اللہ، اتباع یہ ہوتی، اتباع کا طریقہ یہ ہوتا ہے، سلیقہ یہ ہوتا ہے، پوچھا نہیں جانا نہیں، اللہ کے نبی نے کیا تو ہمیں کرنا ہے۔ صحابہ نے بڑی سادگی سے کہا، اے اللہ کے نبی، ہم نے یہ دیکھا کہ آپ نے اپنی چپل اتار دی تو ہم نے بھی اپنی چپل اتار دی، ہمیں تو بس یہی تو کرنا ہے۔ سبحان اللہ، یہ اتباع کا درجہ ہے کہ صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، اعمال اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کو کتنی اہمیت دیا کرتے، چوں نہیں، چرا نہیں، آگے نہیں، پیچھے نہیں، اصل چیز ہے اتباع کا یہ درجہ پہلے آنا چاہیے، باقی ساری تفصیلات، ساری جزیات بعد میں آئیں گی، اصل اتباع کا یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ نبی کی بات، نبی کا قول، نبی کا فعل، نبی علیہ السلام کی کوئی بات آئے بلا چون چرا، وہ عظمت و تعظیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ آپ کے ہر بات کو وہ مقام دیا جائے۔ دوسرا واقعہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر چڑھے تو مسجد میں کچھ لوگوں کو کھڑے ہوئے دیکھا تو آپ نے کہا اجلسو، لوگوں بیٹھ جاؤ، جمعہ کے دن ممبر پر چڑھے، کچھ لوگوں کو کھڑے ہوئے دیکھا، اللہ کے نبی نے کہا اجلسو، بیٹھ جاؤ۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود مسجد کے دروازے پہ تھے، وہی بیٹھ گئے، حضرت عبداللہ ابن مسعود دروازے پر ہی بیٹھ گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ تعال یا عبداللہ، اے عبداللہ اندر آ جاؤ، اندر آ جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کے طرز عمل کو دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کان پر پہنچ پڑی، وہ کہاں تھے؟ دروازے پر تھے، لیکن اتباع کا وہ جو جذبہ ہے اصل میں، بات نبی کی اگر آ جائے نا تو پھر آدمی کے اندر ایمان کا یہ درجہ ہونا چاہیے، نبی کی بات کا وہ احترام، وہ مقام، وہ عزت، وہ درجہ باقی رہنا چاہیے، وہی بیٹھ گئے حضرت عبداللہ ابن مسعود۔ اور یہی روایت اگر آپ مصنف ابن ابی شیبہ میں دیکھیں تو یہ واقعہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ کے بارے میں تھوڑے فرق کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ کے نبی نے جب جمعہ کے دن کا اجلسو، عبداللہ ابن رواحہ راستے پر تھے، ابھی مسجد میں داخل نہیں ہوئے تھے، وہیں بیٹھ گئے اور بیٹھے رہے، وہیں بیٹھ گئے بیٹھے رہے۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت کے مطابق اللہ کے نبی بعد میں مر بھی، یعنی نماز پڑھا کر فارغ ہو کر ان کے پاس سے گزرے تو اللہ کے نبی نے دیکھا وہیں بیٹھے، پوچھا یہاں کہاں بیٹھے ہو؟ کہ اللہ کے نبی میں نے آپ کی آواز سنی، بیٹھ جاؤ، میں نے یہی بیٹھنا مناسب سمجھا، یہی بیٹھ گیا میں۔ اللہ کے نبی نے کہا زادک اللہ طاعتا، اللہ تعالیٰ تمہیں ایسی ہی اطاعت و فرما برداری کی مزید توفیق عطا فرمائے۔ اتباع یہ ہوتی ہے کہ نبی کی بات جب آئے نا آدمی کے دل میں وہ یقین کا ہونا چاہیے کہ اصل ہدایت یہی ہے کہ مجھے نبی کی بات پر عمل کرنا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی ایسی ہی تربیت فرمائی اور اسی تربیت کے نتیجے میں صحابہ کا معاملہ یہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی معمولات زندگی میں ایک ایک باریک باریک چیز انہوں نے نوٹ کی، ایک ایک باریک باریک چیز نوٹ کی صحابہ نے اور اس کو روایت کیا امت کی، تاکہ امت اللہ کے نبی کے طریقے کو اتنی ہی باریکی سے سمجھے۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں اللہ کے نبی کو ہم نبی مانتے ہیں، ایمان ہے ہمارا اللہ کے نبی پہ، ہم اللہ کے نبی ہی کے امتی اپنے آپ کو مانتے ہیں تو ہم متبع ہیں، نہیں۔ اتباع کا کمال کیا ہے یہ دیکھنے کے لیے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ صحابہ نے کتنی باریک باریک چیزیں اللہ کے نبی کی روایت کی۔ بطور مثال سے ایک مسئلے کی طرف اشارہ کرتا ہوں، کتب حدیث میں ایک مسئلہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کھجور کھاتے تھے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کھجور کھاتے، ایک کھجور کھانے کے بعد وہ جو کھجور کی بیج ہوتی، کھجور کی جو بیج ہوتی، اللہ کے نبی کہاں رکھا کرتے تھے؟ یعنی اب یہ کھجور کھا لیے وہ کھجور کی بیج ہے، اگلی کھجور کھانی ہے تو اس سے پہلے اللہ کے نبی کیا کرتے؟ یہ کھجور اللہ کے نبی دو انگلی، کھجور کی بیج یہ گٹھلی اللہ کے نبی دو انگلیوں کے بیچ میں ایسے رکھا کرتے تھے اور پھر دوسری کھجور اٹھا کر اللہ کے نبی کھایا کرتے تھے۔ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے نقل کی۔ آپ کے ہمارے لیے یہ بات کتنی چھوٹی سی ہے، کتنی معمولی سی ہے کہ کھجور کھانے کے بعد بیج کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں ڈالا، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں۔
لیکن صحابہ جو اتباع کا معنی سمجھتے تھے, اتباع کا مفہوم سمجھتے تھے, وہ یہ دیکھ رہے ہیں یہ نماز بھی نہیں, یہ کھانا پینا ہے. نماز کے مسائل تو نماز ہیں, یہ معمولات ہیں, یہ معاملات کے باب سے ہیں, لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی کے طرز عمل کی ایک ایک باری کی نقل کرتے. اللہ کے نبی کھجور کی گٹلی یہاں رکھتے تھے, دوبارہ اسی برتن میں نہیں ڈالتے تھے جس برتن میں کھجور رکھی ہو. یہاں سے آپ سمجھیے صحابہ نے اتباع کا معنی کیا سمجھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کس درجے تک جا کر اتباع کرنے کی, پیروی کرنے کی صحابہ نے کوشش کی. یہی اصل میں دین ہے, یہی اصل میں دین ہے کہ بندہ جہاں تک ممکن ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے نقش قدم پر چلے, اور یہی اصل میں دینداری. حاضرین گرامی قدر, میں اپنی گفتگو کے دوسرے حصے کی طرف آپ کو لے کر چلوں. آج ہمارے اور آپ کے سامنے یہ جو اتباع کا معاملہ ہے, کتابوں میں اس کی بڑی تفصیلات اور ہیں, واقعات بہت ہیں, تفصیلات بہت ہیں, لیکن میں آپ کے سامنے تھوڑی ہی دیر میں, زیادہ وقت نہیں لوں گا, لیکن تین بڑی اہم باتیں رکھوں گا. تین بڑے مظاہر ایسے ہیں جو بتاتے ہیں کہ ایمان اللہ کے نبی پہ لانے کے باوجود کہیں نہ کہیں اتباع کا درجہ ہم اور آپ سے چھوٹ رہا ہے, یا متاثر ہو رہا ہے, یا اس میں خلل ڈر آ رہا ہے, یا پھر یہ کہ اتباع سے کوسوں دور ہم اور آپ ہوتے جا رہے ہیں. میں تین بڑے اہم پہلوؤں کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک بات تو آپ یہ دیکھ لیں کہ نبی کا اسوہ جو بھی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی قول اور فعل ہمیں ملتا ہے, اور اگر یہ معلوم ہو کہ ہاں یہ اللہ کے نبی نے امتیوں کے لیے کیا, امتیوں کو اس میں ابتدا اللہ کے نبی کی کرنی ہے تو کرنی. قرآن میں اللہ نے کہا نا, انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ان یقولوا سمعنا واطعنا. ایمان والوں کا تو شیوا یہی ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو صرف دو ہی جملے جانتے ہیں, ایک ہے کہ سمعنا ہم نے سن لیا, دوسرا ہے اپانا ہم نے مان لیا. سن لیا مان لیا, سن لیا مان لیا, یہی ایمان والوں کا شیوا ہونا چاہیے. لیکن اس کے برعکس ہمارے اور آپ کے سماج میں ہم اور آپ جو دیکھتے ہیں تین بڑے مظاہر ہیں, تین بڑے میدان ایسے ہیں جہاں اتباع سنت کا یہ باب متاثر ہوتا ہے. اور آج میں یہ بات آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں, اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہم اہل حدیث ہیں الحمدللہ, اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ یہ جو ہماری دعوت اہل حدیث کی, مسلک اہل حدیث کی جو دعوت قائم ہے وہ اسی اتباع سنت کی دعوت پر اصل میں قائم, ورنہ اہل حدیث کس معنی کے اگر وہ اتباع سنت کی بات نہ کریں, ورنہ کوئی پہچان ہی نہیں. ساری دنیا کے مسلمان مسلمان ہیں, جو آپ دیکھتے ہیں مسلمان ہیں مسلمان. فرق کیا ہے اس مسلک اہل حدیث کا, یہ امتیاز ہے یاد رکھیے گا. یہ تین بڑے اہم میدان ہیں جہاں پہ آپ کو اپنی اس پہچان کو پہچاننا پڑے گا, اور پہچاننے کے ساتھ اس کو اپنی زندگیوں میں سب سے پہلے اپنانا پڑے گا. اپنی زندگی, دوسروں کی بات بعد میں, سب سے پہلے اپنی زندگی میں ان تین باتوں کو آپ یاد رکھیے گا. سب سے پہلی بنیاد, ایک جو ہم اور آپ دیکھتے ہیں, اتباع سنت کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ ہم اور آپ کو دین کے نام پہ وہی کرنا چاہیے جو کام کتاب و سنت سے ثابت شدہ, جس کا دین میں سے ہونا کسی دلیل کی روشنی میں ثابت شدہ مسئلہ ہو, اسی پہ ہم اور آپ کو عمل کرنا چاہیے. دین کے نام پہ کوئی بھی ایسی بات, کوئی بھی ایسا کام جو بے سند ہو, بے دلیل ہو, اگر کوئی آدمی کرتا ہے دین کے نام پہ کرتا ہے تو ایسے کام کو بدعت کہا جاتا ہے, اور اتباع سنت سے انحراف کا, اتباع سنت سے ہٹنے کا سب سے پہلا باب ہے بدعتیں. سب سے پہلا باب ہے بدعتیں, یاد رکھیے گا. آپ یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہی بنیادی مسئلہ ہے جو ہم اور آپ کو سب سے پہلے سنت یا اتباع سنت کے مسئلے میں حل کرنا چاہیے. وہ کیا ہے؟ ہمارا جو عقیدہ ہے, کیا وہ عقیدہ کتاب و سنت سے ثابت شدہ عقیدہ ہے, یا بعد کے افراد کا ایجاد کردہ عقیدہ؟ ہماری اور آپ کی جو عبادتیں اور عبادتوں کی جو جزئیات اور تفصیلات ہیں, کیا کتاب و سنت سے ثابت شدہ ہیں؟ کیا ہمارے اور آپ کے دین کے دیگر ابواب میں جو بھی بنیادیں ہمارے پاس, جسے ہم نے دین مانا ہوا, جو رسوم و رواج لوگوں کے ہاں چل پڑے, وہ عبادات کے اندر بھی ہیں, معاملات کے اندر بھی ہیں, معاشرتی زندگی میں بھی ہیں, گھریلو ماحول کے اندر بھی, جو بھی مسائل ہیں ہم نے جسے دین سمجھ کر اپنایا ہے, یہ دین ہونا اسی وقت ہو سکتا ہے جب یہ سنت سے ثابت ہو.
قرآن اور سنت سے ثابت ہو تبھی جا کر یہ دین کہلا سکتا ہے. لیکن اگر باتیں ایسی ہیں کہ دنیا کو اسے دین سمجھ کر مانتی لیکن اس کا دین میں سے ہونا ثابت نہیں ہے, کوئی دلیل ایسی نہیں جس سے اس کا دین میں سے ہونا ثابت ہو سکتا ہو, تو پھر ایسی چیز کو بدعت کہا جاتا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ اصل اتباع سنت کا فرق بدعتوں سے اجتناب کے ذریعے ظاہر ہوتا ہے. جو آدمی سنت اور بدعت میں فرق نہ کرے, جو آدمی اہل سنت اور اہل بدعت میں فرق نہ کرے, تو پھر وہ کیسا متبع سنت ہے؟ جو آدمی سنت اور بدعت کا فرق نہ جانے اور جو آدمی اہل سنت اور اہل بدعت کا فرق نہ جانے, پھر وہ اتباع سنت کے کس درجے میں ہیں؟ آج ہم اور آپ کو یہ سب سے پہلے طے کرنا چاہیے. میرے بھائیوں, آج آپ کے سامنے یہ بات بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے, ایک بات یاد رکھیے گا, سارے مسلمان جن کی بدعتیں کفر کے درجے کی نہیں ہیں, اس کے درجے سے کم تر درجے کی, یہ سارے مسلمان, ان سارے مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی, بھلائی, اچھا سلوک, ان کے لیے خیر خواہی کا مظاہرہ کرنا, یہ سب دین ہیں. لیکن ایک وہ آدمی جو خالص سنت پر قائم ہے اور ایک وہ آدمی جو مختلف قسم کی بدعتوں میں مبتلا ہے, دونوں کو ایک درجے میں لے آنا یہ انتہا درجے کی غلطی ہے. یاد رکھیے گا, یہ بڑی اہم بات ہے. یاد رکھیں, ایک طرف تو یہ غلطی بھی غلطی ہے کہ کسی آدمی کو, جو آدمی مسلمان بدعتی ہے لیکن مسلمان ہے, دائرہ اسلام کے اندر ہے, اسے آپ کافر اور مشرک کے درجے میں لے جائیں, غیر مسلم کے درجے میں لے جائیں, یہ بھی غلط ہے. اور وہی جو آدمی بدعتوں میں گھرا ہوا ہے, اس آدمی کو آپ اہل سنت کے درجے میں لے آئیں, اس کے اعمال کو سنت اور بدعت کے فرق کے امتیاز کو ختم کرنے کی بات کریں, یہ بات بھی غلط ہے. یہ بات بھی غلط ہے. اتباع سنت کا پہلا دائرہ یہ ہے کہ آپ اور ہم یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ ہم اور آپ کو یہاں سنت کی پہچان خود کر کے دنیا کے سامنے کروانی, سنت کی پہچان خود کر کے دنیا کے سے کو کروانی ہے. اور یہی مسلک اہل حدیث کا سب سے پہلا امتیاز ہے, یہی اہل حدیث کی دعوت, یہی اہل حدیث کا پیغام. اسی لیے اہل حدیث ہیں, یہ کوئی گروہ نہیں کہ ایک جماعت کے مقابلے میں ایک جماعت بنا لی, گروہ کے مقابلے میں گروہ بنا لیا, ایک پارٹی کے مقابلے میں پارٹی بنا لی. اگر آپ اسے ایسا ہی یہ کوئی جماعتی اختلاف سمجھتے ہیں, غلط سمجھتے ہیں آپ. اہل حدیث ہونے کا اصل مطلب یہ ہے کہ سنت اور بدعت کی پہچان آپ کے پاس ہونی چاہیے. حاضرین گرامی قدر, آپ اگر دیکھیں سلف صالحین کی زندگیاں دیکھیں, سب سے واضح طور پر آپ کو نظر آئے گا, امام مالک رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, السنت سفینت نوح, السنت سفینت نوح, من وکبہا نجا ومن ترکہا غرق. کہتے تھے کہ سنت کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی جیسی ہے. اس وقت جب طوفان آیا تھا تو بچا وہی جو حضرت نوح کی کشتی پہ سوار ہو گیا, جو حضرت نوح کی کشتی پہ سوار نہیں ہوا ڈوب کر مرا. حضرت امام مالک کہا کرتے تھے سنت کی مثال بھی ایسی ہی ہے, نجات وہی پائے گا, نجات وہی پائے گا جو سنت کا پیروکار ہوگا, جو سنت کے علاوہ بدعتوں پہ باقی رہے گا اس کے ہلاک اور برباد ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے. یہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے. اور اسی بنیاد پر امام مجاہد رحمت اللہ علیہ, حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد, تابعی اور بڑے اعلیٰ درجے مفسر قرآن, مجاہد رحمت اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے, لا ادری ای النعمتین علی اعظم, مجھے نہیں پتا کہ مجھ پر اللہ کے دو احسانات میں سے بڑا احسان کون سا. اللہ نے مجھ پر دو احسان کیے, دو بڑے احسان اللہ تعالیٰ کے میرے سامنے, ان دو بڑے احسانات میں سے زیادہ بڑا احسان کون سا ہے مجھے نہیں پتا. کہتے تھے پہلا احسان یہ اللہ نے کفر سے نکال کے اسلام میں داخل کیا, ایک احسان یہ ہے, اور دوسرا احسان یہ ہے کہ اسلام میں آنے کے بعد اللہ نے بدعتوں سے بچا کے سنت پہ قائم رکھا. کفر سے نکال کے اسلام میں داخل کیا, یہ نعمت بڑی ہے, یا پھر یہ کہ اسلام میں آنے کے بعد بدعتوں سے بچا کے سنت پہ ثابت قدم رکھا, یہ نعمت بڑی ہے. ان دو نعمتوں میں بڑی نعمت کون سی ہے میں نہیں بتا سکتا. حاضرین گرامی, سنت اور بدعت کے اس فرق کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے, اور اسی فرق کی دعوت سب سے پہلے اپنے نفس کو دینی چاہیے. ہماری زندگیوں میں بدعت کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. ہمارے گھروں میں, ہمارے اور آپ کے گھر میں جو بھی
میں صرف عبادات کی بات نہیں کروں, عبادات, معاملات, اخلاق, کردار, سب جگہ جہاں کہیں سنت اور بدعت کا باب آتا ہے وہاں بدعتوں سے خود کو بچ کر, خود کو بچا کر دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور یاد رکھیے, اگر ہم اور آپ ایمان, محبت, اخوت کے نام پہ سنت اور بدعت کے فرق کو بھولنا چاہتے ہیں, یہ ایمانی اخوت کا باب نہیں, اسلامی اخوت کا باب نہیں. اخوت یہ ہے کہ کسی بھائی کی بدعت کو دیکھ کر اس کو بتائیں کہ تم بدعت پر ہو, یہ اصل خیرخواہی ہے مسلمان کی. آپ کسی بھائی کو بدعت میں مبتلا دیکھتے ہیں, آپ کہیں میرا بھی اسلامی بھائی ہے, میں روکوں گا تو دل ٹوٹ جائے گا, میں ٹوکوں گا تو اسے برا لگے گا, آپ خیرخواہ نہیں ہے اس کے. آپ کی اصل اخوت یہ ہے کہ آپ اس کو بتائیں. ہاں, بتانے کا آپ کا انداز وہ ہونا چاہیے جس انداز کی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے بارے میں گواہی دی. بتائیں آپ اپنائیت سے, خیر خواہی کے جذبے سے, اسے جنگ کا, جھگڑے کا موضوع نہ بنا کر اسے سمجھانے والے انداز میں جہاں تک آپ سے ہو سکے کوشش کریں کہ آپ کے انداز سے بالکل وہ آدمی نہ بھٹکے. ہاں یہ ہے, بات آپ کی حق ہے, بات آپ کی صحیح ہے, آپ کی بات کو سن کر وہ بھٹکتا ہے تو پھر آپ اس کے مکلف نہیں رہ جاتے. یہ پہلا مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. حاضرین گرامی قدر, میں نے بتایا آپ کے سامنے کہ اتباع سنت سے ہٹنے کے تین بڑے مظاہر میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. پہلا تو یہ جو بدعت کا باب ہے اور اہل بدعت کے ساتھ خیرخواہی کے تقاضے کو پورا کرنے کا جو مسنون طریقہ ہے وہ, اور دوسرا طریقہ جو لوگوں نے اپنایا ہوا ہے, ان دو طریقوں میں فرق ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. دوسرا باب اتباع سنت میں خلل جہاں آتا ہے وہ یہ, ایک مسئلہ بہت سیدھا یاد رکھیں, سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. آج میں یہاں کھڑے ہو کر یہ کہتا ہوں یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے, یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے, یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے. مجھ میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 1450 سال کا فاصلہ, سنت ہی مجھے براہ راست نہیں مل گئی, میں نے اللہ کے نبی سے سیدھے نہیں لے لی. یہ سنت مجھ تک پہنچی کس کے ذریعے پہنچی؟ اللہ کے نبی کے بعد صحابہ, صحابہ کے بعد تابعین, تابعین کے بعد تبع تابعین, ان کے بعد محدثین, ان کے ساتھ فقہا, ان کے ساتھ مفسرین, ان کے ساتھ امت کے علماء. یہ علماء اس دین کو پہنچانے کا ذریعہ رہے. ایک بڑی اہم بات آپ کو سمجھنی پڑے گی. یہ بات آج ہم اتباع سنت کی بات کر رہے ہیں, یاد رکھیے گا یہ سنت سیدھے سیدھے ہمارے ہاتھ میں نہیں آئی, یہ ذریعہ بنے علماء کرام, صحابہ تابعین, تبع تابعین, محدثین, فقہا, یہ سب ذریعہ بنے. ان سب نے اپنی اپنی کوششوں سے اللہ کے نبی کی سنت کو جیسے لیا ویسے پہنچانے کی بھی کوشش کی اور اس سنت کو سمجھنے اور سمجھانے کی بھی کوشش کی. اب کوشش کے بعد نتیجے پر ہم آتے ہیں. یہ علماء, سارے علماء, ہمارے علماء, وہ حنفی ہو, شافعی ہو, مالکی ہو, حنبلی ہو, یا ان مسالک سے ہٹ کر ان کے دور میں جو اور علماء تھے, اسحاق ابن راہ ہوئے تھے, سفیان ثوری تھے, امام اوزاعی تھے, لیث ابن سعد سے امام زہری تھے, سفیان ابن عیینہ تھے, یہ سب وہ علماء ہیں کہ انہی کے ٹکر کے لگ بھگ علماء, ان کے اپنے بھی مسلک تھے لیکن وہ باقی نہیں رہے, اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھے. یاد رکھیے گا یہ سارے علماء ہمارے علماء, وہ محدثین میں سے ہو, فقہا میں سے ہو, مفسرین میں سے ہو, یہ سارے علماء ہو, لیکن سارے کے سارے علماء نے کوشش کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پہنچانے سمجھانے کی کوشش کی. لیکن ساری دنیا کا یہ مسلمہ مسئلہ ہے, ساری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ اس کوشش میں ہر بار ہر عالم کامیاب نہیں ہوتا, ہر بار ہر عالم دین کامیاب نہیں ہوتا. کبھی اس عالم کو حق مل گیا دوسرے کو نہیں ملا, کبھی دوسرے کو حق مل گیا پہلے کو نہیں ملا, تیسرا کوئی مسئلہ ایسا ہے جس میں حق کسی اور کو ملا. وقت اجازت نہیں دیتا ورنہ بعض فقہی مسائل کی مثالیں دے کر میں آپ کو بتاتا. کبھی امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا موقف دلیل کی روشنی میں صحیح, کبھی امام مالک رحمت اللہ علیہ کا مسئلہ صحیح, کبھی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا مسئلہ صحیح, اور کبھی ایسا بھی ہے ان ائمہ اربعہ سے باہر بھی مسئلہ دلیل کی روشنی میں زیادہ صحیح ہوتا ہے. اتباع سنت کا باب کیا ہے پتا ہے؟ یہاں دوسرا باب آپ کو سمجھنا چاہیے. سارے علماء کی عزت کیجیے, ان علماء کے بارے میں اپنے دل میں کوئی کھوٹ آپ رکھیں گے یا آپ اپنے محسنوں کی ناقدری کریں گے اور اپنے محسنوں کی ناشکری کریں گے اور اللہ کے پاس جواب دے ہوں گے ان علماء کے بارے میں. آپ
سارے علماء کا احترام کیجئے، لیکن احترام کسے آگے مسئلہ آتا ہے، یہ سنت کو سمجھانے کی کوشش کرنے والے ہیں، ان کے اقوال، ان کے فرمودات سنت کی تشریح کی کوشش ہیں، لیکن وہ خود سنت نہیں، وہ خود سنت نہیں، ان کے اپنے اقوال ہی سنت نہیں، ان کے اپنے اقوال ہی دین نہیں ہیں، انہوں نے کوشش کی ہے، ان کی کوشش دلیل کی روشنی میں اگر صحیح قرار پاتی ہے تو پھر وہ سنت ہے، وہ دین ہے، اور اگر دلیل کی روشنی میں ان کی کوشش صحیح نہیں قرار پاتی تو پھر وہ ان کا قول ہے، اللہ کے پاس ان کے لیے ایک اجر ہے، لیکن ان کے قول کو جاننے کے بعد بھی کہ دلیل کے مطابق صحیح نہیں، پھر بھی اس کو لے کر چلنے والے کے لیے ایک درجہ بھی ثواب نہیں، الٹا اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ ہے، حساب ہے۔ یاد رکھیے گا، اتباع سنت کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ علماء، ائمہ، فقہا، یہ مسلک، یہ مذاہب، یہ سارے کے سارے احترام کے درجے میں تو سب محترم ہیں، لیکن راجح مسئلہ یہ نہیں، چونکہ سب نے سنت بتانے کی کوشش کی ہے اس لیے سب کے قول سنت ہو جائیں گے، کسی بھی مسلک پہ قائم رہو تمہیں متبع سنت قرار پاؤ گے، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا اللہ کی بندو۔ یہ مسئلہ دوسرا بڑا مسئلہ ہے جہاں اتباع سنت کا فرق نظر آتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ ایک مسئلہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول اور رسول کی اطاعت کرو، واولی الامر منکم اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی۔ اس آیت کی تفسیر میں بہت ساری باتیں، اس میں سب سے پہلی بات تو یہ سمجھنا چاہیے اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کے بعد تیسری ایک چیز بھی اللہ نے ذکر کی ہے، اولو الامر کی اطاعت۔ اولو الامر کون ہیں؟ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ و دیگر صحابہ اور تابعین سے نقل کیا کہ اس کی ایک تفسیر میں علماء مراد ہیں، ایک تفسیر کے مطابق، یعنی دینی معاملات میں علماء کی بھی اطاعت ہونی چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، تم میں سے جو ذمہ دار ہیں دین کے معاملے میں تمہارے علماء، اور دنیا کے معاملے میں حکومت و سیادت کے معاملے میں تمہارے امراء، ان کی اطاعت تم پر فرض کی گئی، اللہ نے فرض قرار دی ہے۔ لیکن یہ اطاعت کیسی ہے آپ کو معلوم ہے، علامہ طیبی رحمت اللہ علیہ چھٹی صدی کے ایک عالم دین گزرے ہیں، انہوں نے بڑا پیارا نقطہ سمجھایا، کہا دیکھو اللہ نے تین اطاعتوں کا ذکر کیا، اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کے ساتھ لفظ اطاعت کو اللہ نے خاص طور پہ ذکر کیا، اللہ کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا، وہ اطیع الرسول لفظ اطاعت کو اللہ نے ذکر کیا، لیکن جب تیسری اطاعت کا اللہ نے تذکرہ کیا، وہ اطیع اولی الامر کہہ کر اللہ نے لفظ اطاعت کو تیسری بار نہیں ذکر کیا، بلکہ اولی الامر کو پچھلی دو اطاعتوں کے ساتھ جوڑ دیا۔ یعنی اللہ کی اطاعت کا مطلب یہ کہ کوئی بات معلوم ہو جائے واقعی اللہ کا حکم ہے، اس کا اللہ کا حکم ہونا کافی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات معلوم ہو جائے امت کے لیے آپ نے یہ کہی ہے، وہ اللہ کے نبی کی بات ہے، نبی کی بات ہونا کافی ہے، اور تیسرے نمبر پہ علماء کی کوئی بات، کوئی حکم، کوئی فیصلہ علماء کا آپ کے سامنے آئے، صرف علماء کی بات ہونا کافی نہیں ہے، وہ محدث ہوں گے، وہ فقیہ ہوں گے، وہ مفسر ہوں گے، وہ وقت علامہ ہوں گے، لیکن ان کی اطاعت کو پچھلی دو اطاعتوں سے جوڑ دیا کہ ان کا قول جب اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے مطابق نکلتا ہے تو پھر اسے اپنانا چاہیے۔ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے بندو، یاد رکھو مسلک اہل حدیث کی جو دعوت ہے نا، علماء سے بغاوت کی نہیں، فقہا کے خلاف بغاوت کی نہیں، کسی خاص مسلک کے خلاف جنگ کی دعوت نہیں، اس کی دعوت کیا ہے، اس ایک آیت میں آپ کو سمجھ لینا چاہیے، قرآن اور سنت کے بعد، اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کا مقام آتا ہے۔ اگر کوئی آدمی قرآن و سنت کے بعد علماء کا مقام نہیں دیتا ہے، وہ کہتا ہے قرآن اور سنت پھر میں، یہ آدمی بھی گمراہی کے دروازے پہ کھڑا ہے، اور اگر کوئی آدمی قرآن و سنت سے پہلے علماء کا درجہ لے جانا چاہتا ہے کہ ان ائمہ فقہا کے اقوال اصل ہیں، اب ان کے قول کی تائید کے لیے حدیث پیش کروں گا، ان کے قول کی تائید کے لیے دلیل پیش کروں گا، اور اگر حدیث ان کے مسلک کے خلاف چلی گئی تو میں دلیل چھوڑ کے مسلک کی پابندی کروں گا، یہ اتباع سنت نہیں، یہ اتباع سنت نہیں، اور اسی کو ہم تقلید یا تقلید جامد کہتے ہیں، مسلکی عصبیت قرار دیتے ہیں، اور اسے ہم اتباع سنت کے منافی مانتے ہیں۔ اللہ کے بندو، مسلک اہل حدیث کی اس دعوت کو آپ سمجھو، ہماری دعوت اتباع کتاب و سنت ہے، تو اس معنی میں ہے کہ یہ سارے علماء
ان کے اقوال، ان کے فرمودات، یہ اللہ تعالیٰ کی، اللہ کے نبی کی ہدایات کو بتانے کی کوشش ہیں. اگر یہ کوشش میں کامیاب ہوتے ہیں تو سنت ہیں، اور اگر کوشش میں کامیاب نہیں ہوتے ہیں ان کے اپنے فرمودات ہیں لیکن وہ سنت نہیں. اس فرق کو سمجھ کر چلیے، اس فرق کو یاد رکھیے گا، اسی کے لیے آپ اہل حدیث ہیں، اور یہی محدثین کرام کا زمانے قدیم سے منہج رہا ہے. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، لا تقلدنی ولا مالک ولا الثوری، کہتے تھے میری تقلید مت کرو، یعنی آنکھ بند کر جو میں نے کہا بس لے لو، وہ بات نہیں. مالک، امام مالک نے جو بات کہی آنکھ بند کر کے امام مالک کی بات لے لو، یہ نہیں، اور نہ ہی امام سفیان ثوری کی بات لے لو اور آنکھ بند کر کے چلو، یہ بات نہیں. وَخُدِ الْعِلْمَ مِنْ حَيْثُ أَخَذُوا، اصل کوشش تم یہ کرو، ان سب نے مل کر جہاں سے علم لینے کی کوشش کی وہاں سے تم بھی علم لینے کی کوشش کرو. حاضرین گرامی قدر، یہ دوسرا اہم مقام ہے جہاں اتباع سنت کا مسئلہ خلل کا شکار ہوا، یہ ہوتا ہے. میں نے دو باتیں بتائی، ایک بدعت کے مقابلے میں سنت پر جمے رہو، اور دوسری بات مسلک پرستی، مسلکی عصبیت، تقلید جامد، یا ائمہ علماء کی عزت اور احترام کے نام پہ سنت کو ثانوی درجہ دو یا اس کو مسالک کے تابع بنا کے رکھو، یہ بھی مت کرو کہ یہ بھی اتباع سنت کے منافی ہے. اور تیسری اہم بات جو میں ذکر کروں گا، میں نے کہا نا تین مظاہر ذکر کروں گا جہاں اتباع سنت کا باب خلل کا شکار ہے، وہ کیا ہے؟ دیکھو متبع سنت ہونے کا مسئلہ صرف بدعات میں نہیں، صرف ان مسلکی مسائل میں نہیں، ان سب سے بڑا باب جو اصل ہے وہ یہ، زندگی کے ہر معاملے میں نبی کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرو، اللہ کے نبی کے نقش قدم پر چلنے کی پوری کوشش کرو. اسلام نے آپ پہ واجبات اور فرائض رکھے، اسلام نے آپ پہ واجبات اور فرائض رکھے، اور واجبات حقوق اللہ میں بھی ہیں، واجبات حقوق العباد میں بھی ہیں. آپ کی بیوی کا حق ہے، آپ کے شوہر کا حق ہے، آپ کے بچوں کا حق ہے، آپ کے والدین کا حق ہے، آپ کے پڑوسی کا حق ہے، اور آپ اس ملک میں رہتے ہیں یہاں کی غیر مسلم آبادی کا بھی آپ پر حق ہے. جن جن کا جو حق آپ پر واجب ہے لازمی طور پہ ادا کرو، یہ اتباع سنت کا باب. فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کا درجہ آتا ہے، مستحب درجے کی بہت ساری ہدایات اسلامی شریعت میں ملتی، اور یہ صرف عبادات میں نہیں، معاملات میں، اخلاق میں، کردار میں، آدمی کے رہن سہن میں، اس کی گفتگو میں، اس کے اپنے غصے میں، اس کی اپنی خوشی میں. دین جو مکمل ہے، اس پورے دین کے ہر معاملے میں نبی کے نقش قدم کو پہچان کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو. یہ بڑا عجیب منظر آپ نے بھی دیکھا ہوگا، بندہ صبح کی نماز نہیں پڑھتا لیکن کسی مسلک کی گمراہی پر بات کرنے کے لیے دو دو گھنٹے بحث کر سکتا ہے. یہ کون سی اتباع سنت ہے کہ فرض آپ کے زندگی میں نہیں آ رہا ہے اور آپ کسی مسلک کے ساتھ مناظرے میں دلچسپی رکھتے ہیں؟ آپ سب سے پہلے جو معاملات میں ہیں ان پہ عمل تو کیجئے نا. آدمی کا مسئلہ یہ ہے کہ دین کے جو مسائل شائع ہیں، داڑھی بہت سارے لوگ مونڈتے ہیں، یا پھر یہ کہ جس حد تک کاٹنے کی رخصت ہو سکتی ہے بعض فقہا کے نزدیک، اس سے بھی نیچے سطح پہ جا کے اپنی داڑھی چھوٹی کرتا ہے لیکن بحث کرتا ہے رفع الیدین کے مسئلے کا. یہ کون سا اتباع سنت کا درجہ؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے رفع الیدین کے مسئلے پہ بحث نہ کریں، وہ کریں، اس لیے کہ وہ سنت ہے، اس پہ بات ہونی چاہیے، لیکن اگر اس کی کوشش ہے تو اس پر بھی تو بات ہونی چاہیے، یا کم سے کم آپ کو یہ ماننا چاہیے مجھے اس پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، مجھے اس پر بھی عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، دونوں ہونی چاہیے نا. اتباع سنت کے باب میں خلل کا جو تیسرا میدان ہے نا، وہ یہ کہ ہم مسلکی معاملات میں تو متبع سنت بننے کی کوشش کرتے ہیں، جو اچھی بات ہے، غلط بالکل نہیں، ہونا چاہیے، لیکن مسلکی معاملات یہ دین نہیں. میری اور آپ کی زندگی ساری کی ساری دین کے دائرے میں، میری اور آپ کی صبح و شام دین کے دائرے میں، سارے معاملات میں ہمیں متبع سنت ہونا چاہیے نا. میں نے ابھی آپ کو بتایا نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کھانے میں بھی خیال رکھتے تھے، صحابہ نے وہ بھی ساری چیزیں نقل کی، ان ساری چیزوں پر بھی تو عمل ہونا چاہیے. اس معاملے میں بھی ہماری اور آپ کی زندگی میں اتباع سنت کا باب خلل کا شکار ہے. حق یہ ہے کہ ایک مومن کی زندگی میں اگر واقعی اللہ کے نبی سے محبت کا،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کا معاملہ مضبوط اگر ہوگا وہ بدعتوں کے مقابلے میں بھی متبع سنت ہوگا، وہ مسلک پرستی کے باب میں بھی متبع سنت ہوگا، وہ اپنے معمولات زندگی، عبادات، معاملات، اخلاق کے باب میں بھی متبع سنت ہوگا، اور جو ایسا متبع سنت ہوگا نا وہی ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کل امتی یدخلون الجنہ، میری امت کا ہر آدمی جنت میں جائے گا جو یہ کوششیں کریں، من اطاعنی دخل الجنہ، جو ہر میدان میں میری اطاعت کرنے کی بات کرے وہ جنت میں جائے گا، ومن عصانی، جو میری نافرمانی کرے، واجبات کے کسی بھی مسئلے میں کوتا ہے، بدعتوں پہ چلے یا پھر محض مسلک کی عصبیت میں احادیث رسول کو نظر انداز کرے، پیچھے ڈھکیلے، یا جو واجبات اور فرائض کے درجے کی ہدایات ہیں، نبی کا طریقہ واجبات اور فرائض کے درجے کا، اس میں پیچھا رہے، من عصانی فقد ابا، جو نافرمانی کرتا ہے وہ گویا جنت میں جانے سے انکار کر رہا ہے۔ حاضرین گرامی قدر، آج کی اس مجلس میں مجھے جو بات آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی وہ یہ کہ آپ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، مانتے ہیں الحمدللہ، ہم اور آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ کوئی آسان کام نہیں، شاعر نے کہا نا یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اپنی نسبتوں کو یاد رکھو، پرانا دور زیادہ دور میں 50-60 سال 100 سال پہلے کے اہل حدیث لوگوں کی، عوام کی بات کرو، علماء کی نہیں، عوام کی زندگیوں کے بارے میں اگر آپ کتابوں میں پڑھیں گے نا، لوگ دیکھ کر کہہ دیتے کہ یہ وہابی ہے، لوگ دیکھ کر کہہ دیتے یہ اہل حدیث، دیکھ کر دور سے، پہلی کوئی جان پہچان نہیں، دوستی نہیں، واقفیت نہیں، آدمی کے ظاہر و باطن کی گواہی اس کا اپنا کردار دیتا ہے، آدمی کو دیکھ کر لوگ کہتے تھے یہ وہابی اہل حدیث ہے، ایسے متبع سنت ہم لوگ تھے۔ آج معاف کیجئے گا مجھ سمیت، میں آپ کے سامنے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو ڈانٹنے کی بات کر رہا ہوں، میں بہت ہی، ہم سب کو اس مسئلے کو احتسابی نظر سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جن محدثین کرام سے نسبتیں رکھتے ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے میں ہم کس قدر پیچھے ہیں، اور اس کی اصلاح کر کے واقعی معنوں میں ہمیں خود کو متبع سنت بنانا ہے اور دنیا کے سامنے اتباع سنت کا پیغام دینا ہے۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو اور ہماری جو مائیں اور بہنیں شریک ہیں تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں اللہ کے نبی کی شخصیت، آپ کی سنت اور آپ کی احادیث سے محبت کرنے والا بنائے اور آپ کے نقش قدم پر چلنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔